أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. عالی مقام ذمہ داران جامعہ، علماء کرام، دور و نزدیک سے آئے ہوئے ابناء قدیم اور دیگر فارغین مدارس، اس وقت مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے منتظمین اجلاس نے جو عنوان دیا ہے وہ ہے اختلاف کے آداب. اختلاف اس کائنات کے تکوینی قوانین میں سے ایک اہم قانون ہے. اس کائنات میں اختلاف ناگزیر ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے مزاج، انسانوں کی طبیعتیں الگ الگ بنائی، ہر ایک کا انداز فکر جدا، ہر ایک کی فہم اور اس کی سمجھنے کی سطح جو ہے جدا، جس کی وجہ سے انسانوں کے مابین اختلاف ہو ہی جاتا ہے. اور جیسے یہ اختلاف دنیاوی معاملات میں ہوتا ہے، ویسے دینی مسائل میں بھی ہوتا ہے. دینی ناحیے سے دیکھا جائے تو دین کی تعلیمات دو قسم کی ہیں. ایک وہ تعلیمات جن میں اختلاف کی کسی قسم کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ دین کے وہ مسلمات ہیں جن کا تعلق ایمان اور عقیدے سے ہوا کرتا ہے. اور دین کی تعلیمات کی دوسری قسم وہ ہے کہ جہاں اختلاف کی گنجائش پائی جاتی ہے، اور اختلاف پایا گیا ہے اور روز اول سے پایا گیا ہے، جسے ہم احکام اور مسائل سے تعبیر کرتے ہیں. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اعلام الموقعین میں لکھتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان دونوں عبقری شخصیتوں کے درمیان 100 سے زائد مسائل میں اختلاف پایا جاتا تھا. بہت ساری مثالیں دی ہیں. ان دونوں عبقری شخصیتوں کے درمیان 100 سے زائد مسائل میں اختلاف پایا گیا ہے. بات یہ ہے کہ جب اختلاف ہو جاتا ہے ہمیں کرنا کیا چاہیے. میرا موضوع ہے اختلاف کے آداب. سب سے پہلی اور بنیادی بات اس موضوع سے متعلق یہی ہے میرے بھائیوں، جب بھی اختلاف ہو فریقین میں سے ہر ایک کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا اختلاف ادب کے دائرے میں رہے. اختلاف جب ادب اور اخلاق کے دائرے میں رہے گا تو یہ امت کے حق میں مفید ہوگا، اور اختلاف اگر ادب کے دائرے سے باہر نکل جائے تو اس کو جدال بننے میں دیر نہیں لگتی، اور اختلاف اگر جدال بن جاتا ہے تو کتاب و سنت میں اس کی جا بجا مذمت کی گئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مَا ظَلَّ قَوْمٌ بَعْدَ هُدًى كَانُوا عَلَيْهِ إِلَّا أُوتُوا الْجَدَلِ. ہدایت کے آنے کے باوجود، سامان ہدایت رکھنے کے باوجود جو قوم گمراہ ہوتی ہے اس قوم کے اندر جدل کا مزاج ڈال دیا جاتا ہے، جھگڑے جھگڑے لڑائیاں ہر طرف. اور آج امت مسلمہ کی صورتحال یہی ہے کہ ہمارے بہت سارے اختلافات ایسے ہیں جو علمی دائرے سے نکل کر جدل اور جدال کے دائرے میں داخل ہو چکے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا. میں اس شخص کو جنت میں ایک محل کی ضمانت اور گارنٹی دیتا ہوں جو حق پر رہتے ہوئے بھی جھگڑا کرنے سے پرہیز کرتا ہے، حق پر رہتے ہوئے بھی جھگڑا کرنے سے گریز کرتا ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح میں ایک جگہ لکھتے ہیں کہ اس حدیث کا تعلق صرف حقوق سے نہیں ہے
कि मेरा कोई हक आपके पास है और मैं देख रहा हूँ कि लड़े बगैर हासिल नहीं होगा यह हक, इसलिए मैं दस्तबरदार हो जा रहा हूँ। हुकूक से तो ताल्लुक है ही, अल्लामा अल्बानी फरमाते हैं मसाइल से भी इसका ताल्लुक है। झगड़े की सूरत हाल मसाइल को लेके झगड़े की सूरत हाल पैदा करना, निज़ा की सूरत हाल पैदा करना और जदल और जिदाल का माहौल पैदा करना, कतअन इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। क्यों? इसलिए कि आप जानते हैं जदल वो चीज़ है, जिदाल वो चीज़ है, जहाँ ये आए वहाँ से रहमत इलाही रुख्सत हो जाती है, वहां से रजा इलाही रुख्सत हो जाती है और यह हुजूज़ुन नफ्स काम करने लगते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल-मिरा अल-मिरा फिल कुरानी कुफ्र, कुरान को उन्वान बनाकर झगड़ना कुफ्र है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शबे कदर का इल्म दिया गया और झगड़े की वजह से यह इल्म उठा लिया गया। और इससे बड़ी बात क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इक़्रउल कुरान मतलफत अलैहि कुलूबुकुम, इक़्रउल कुरान मतलफत अलैहि कुलूबुकुम फ़इज़ा इख्तलफ़तुम फ़क़ूमू अन, कुरान पढ़ो, कुरान का दर्स दो, कुरान की तालीम दो, जब तक माहौल में इत्तेहाद है, वहदत है, इत्तेफाक है। अगर कुरान के हवाले से इख्तिलाफ का माहौल बन रहा है तो उठ जाओ वहां से, फ़क़ूमू अन। हजरात बुनियादी बात, हमारे इख्तिलाफात को जदल और जिदाल के दायरे में बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमेशा ये इख्तिलाफी मबाहिस उलमा के दरमियान रहें, उलमा बहस करें इन पर, उलमा बोलें इन पर, अवाम में नहीं जाना चाहिए। और अवाम में अगर ये बातें जाती हैं तो संजीदगी बाकी नहीं रहती, और ये मसाइल जब अवाम में जाते हैं तो दुनिया की कोई ताकत उन्हें जदल और जिदाल बनने से रोक नहीं सकती। और अवाम में ना जाएं उसके लिए ज़रूरी है कि बिला ज़रूरत हम मेंबरों से वो मसाइल ना छेड़ें, दर्स दुरूस और बयानात में बिला ज़रूरत ना छेड़ें, जहाँ ज़रूरत ना गुजीर हो वहाँ बयान करें लेकिन बिला ज़रूरत ना छेड़ें। और हजरात इस सिलसिले में एक बुनियादी बात यह भी है आदाबुल इख्तलाफ में कि जब कभी किसी मुख्तलफी मसले को लेके हम बैठें तो हमारे सामने एक चीज़ होनी चाहिए, वो क्या है, दुनिया क्या बोलेगी और दुनिया क्या कहेगी। इससे कतई नज़र हम जो मौकिफ अपना रहे हैं मसले में, क्या वो मौकिफ अपना रहे हैं कि हश्र के मैदान में हम अपने रब के सामने इत्मीनान के साथ जवाब दे सकते हैं, इस तसव्वुर के साथ, इस एहसास के साथ। अगर हमारा ज़मीर कहता है कि वाकईतन हमने ऐसी दलील की बुनियाद पर यह मौकिफ अपनाया है कि हश्र की अदालत में रब के सामने इत्मीनान से कह सकते हैं, तो दुनिया क्या कहे लौमत लाइम की परवाह के बगैर उस मौकिफ को अपनाना चाहिए। और इस सिलसिले में याद रखिए हमारे असलाफ उम्मत हर दौर और हर जमाने के अहले इल्म का मिजाज ही रहा, जब भी वो इख्तिलाफी मसाइल में बहस करते हैं दलील इत्तिबाउ दलील की रूह को, इत्तिबाउ दलील की रूह को लाजिम पकड़ना चाहिए। इख्तिलाफात का दायरा कम से कम होता है। और आप देखिए कुरूने उला से आज तक जो अहले इल्म गुजरे हैं, अल्लाह की खुशनुदी और अल्लाह की रजा उनका मकसूद थी, असबियतों से बालातर होकर, मसालिक के इंतसाब से बालातर होकर वो दलील के साथ अपने आप को बांधे रखते थे। आप मुझे बताइए क्या सबब है कि साहिबैन इमाम मोहम्मद इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाही अलैह अपने शेख इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से एक सुलुस मसाइल में इख्तिलाफ करते हैं? क्या सबब है कि अल्लामा इब्ने अब्दुल बर अल मालिकी मालिकी उलमा में तबके उला के मालिकी आलिम होते हुए कई मसाइल में इमाम मालिक से इख्तिलाफ करते हैं? क्या सबब है कि इमाम बैहकी शाफी उलमा में तबके उलमा तबके उला के शाफी रहते हुए कई मसाइल में इमाम शाफी से इख्तिलाफ करते हैं? इसलिए कि हमारे असलाफ का नहज था अपने आप को दलील के साथ बांधे रखना अपने इंतसाबात के साथ साथ। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह एक मुकाम पर फरमाते हैं जब कभी मैंने किसी मुख्तलफी मसले में किसी से मुनाजरा किया है, जब कभी मैंने किसी मुख्तलफी मसले में किसी से मुनाजरा किया है, अल्लाह से हमेशा यही दुआ की है परवरदिगारा जो मसला हक है उसे गालिब कर दे, भले से मेरे हरीफ की जबानी ही सही, भले से मेरी हरीफ की जबानी। ये हमारे असलाफ का नुक्ते नजर, हमारे असलाफ रहमतुल्लाही अलैहिम अजमाइन अल्लाह की रजा अल्लाह की खुशनुदी को इन दीनी मसाइल में भी इख्तिलाफी मसाइल में भी मुकद्दम रखते। और याद रहे
کہ علمِ جستجو کے ساتھ ساتھ، علمِ جستجو کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعا کرنا نہ بھولیں۔ پیارے نبی نے اختلاف کے حوالے سے بہت ساری دعائیں سکھائیں، اللہم رب جبرائیل و اسرافیل و میکائیل فاتر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک فانک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ حضرات، جہاں ہم دلائل کی بنیاد پہ اپنا موقف اختیار کرتے ہیں تو وہیں ایک اور ضرورت بھی ہے اختلافی مسائل کے آداب میں سے، وہ یہ ہے دوسروں کے تعلق سے حسن ظن رکھیں اور ہمارے سامنے ان کا جو نقطہ نظر ہے اس کے جو دلائل ہیں وہ بھی رہیں۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے وہ عمل اہل مدینہ کو حجت مانتے ہوں گے، وہ حدیث مرسل کو حجت مانتے ہوں گے، وہ قرآت شازہ سے استدلال کو درست سمجھتے ہوں گے، یا نص کو سمجھنے کا ان کا انداز الگ ہوگا۔ اس چیز کو سامنے رکھنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس لئے اہل علم کہتے ہیں کہ اذا کثر العلم قل الخلاف، اذا کثر العلم قل الخلاف، جب علم زیادہ ہوتا ہے تو اختلافات خود بخود کم ہو جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ عورت کے چہرے کا جو پردہ، یہ جو مسئلہ ہے عورت کے چہرے کے پردے کا مسئلہ، زمانہ قدیم سے بڑا مختلف ہی رہا۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ جمہور کے مقابلے میں اس نقطہ نظر کے قائل رہے کہ عورت چہرہ کھلا رکھ سکتی ہے جمہور ائمہ کے مقابلے میں، اور موجودہ دور میں آپ جانتے ہیں کہ سلفی علماء میں علامہ البانی رحمت اللہ علیہ کا نقطہ نظر یہ تھا کہ عورت چہرہ کھلا رکھ سکتی ہے، اور ان کے مقابلے میں جو علماء سعودیہ تھے وہ ان کا نقطہ نظر تھا کہ بالکل اجازت نہیں ہے۔ اور اس سلسلے میں شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ، ان دونوں کے درمیان بہت سارے مباحثے بھی ہوئے، کتابیں لکھی گئیں، تحریریں لکھی گئیں، دونوں طرف سے دلائل کا انبار۔ ہم نے استاذ محترم سے ایک مرتبہ سنا، مولانا حافظ رحمہ صاحب سے، کہ جب شیخ بن باز رحمت اللہ علیہ نے علامہ البانی کی کتاب حجاب المرأة المسلمة غالباً اس مسئلے میں علامہ البانی سے اختلاف رکھنے کے باوجود وزارت الاوقاف سے چھپوائی، وزارت الاوقاف سے چھپوائی ہے کتاب، حالانکہ ان کو اختلاف ہے اس نقطہ نظر سے جس نقطہ نظر کے علامہ البانی رحمت اللہ علیہ اس مسئلے میں قائل ہیں۔ حضرات دیکھئے، اختلافی مسائل کے جب بات آتی ہے تو بنیادی طور پر دو نقطہ نظر، دو انتہا ہیں۔ ایک انتہا کیا ہے جانتے ہیں؟ ایک انتہا یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ صرف میرا نقطہ نظر ہی صحیح، باقی سب غلط، ایک انتہا یہ، اور ایک انتہا یہ کہ یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح سب صحیح۔ ہم سمجھتے ہیں دلائل کی روشنی میں اگر دیکھا جائے یہ دو انتہائیں ہیں، یہ کہنا کہ ہر مسئلے میں صرف میرا نقطہ نظر صحیح دوسرا سب غلط، اور یہ کہنا ہر مسئلے میں کہ سب صحیح، یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح یہ بھی غلط۔ سچی بات یہ ہے مسائل میں دونوں قسم کے مسائل ہوتے ہیں، مسائل میں دلیل کے اعتبار سے دیکھیں دونوں قسم کے مسائل ہوتے ہیں۔ مسائل کی ایک بڑی تعداد ہے اسی مختلفی مسائل کی جہاں اختلاف راجع اور مرجوع کا ہے، افضل اور مفضول کا ہے، صحیح اور غلط کا نہیں ہے۔ اس کی ایک مثال، اس کی ایک مثال، شرابی کی سزا ہے 40 کوڑے، شرابی کی سزا ہے 40 کوڑے۔ پیارے نبی نے جو شرابی کو 40 کوڑے لگائے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں اس کو 80 کر دیا، وہ وبا عام ہوئی تو 80 کر دیا صحابہ کی مشورے سے۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت آیا، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے سامنے مسئلہ آیا، ایک شرابی نشے کی حالت میں لایا گیا۔ اب ان کے سامنے دو اسوے تھے، ایک پیارے نبی کا اسوہ اور ایک حضرت عمر کا اسوہ۔ حضرت علی نے فرمایا جلد النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40 وجلد عمر 80 وکل سنہ وَهَذَا حَبُّ إِلَيْهِ۔ اللہ اکبر، کہا کہ پیارے نبی نے 40 کوڑے لگائے، حضرت عمر نے 80 کوڑے لگائے، اور یہ دونوں ہی جو ہیں مسنون عمل ہیں، یہ دونوں ہی مسنون عمل ہیں، لیکن سنت رسول مجھے زیادہ محبوب ہے، 40 کوڑے لگائے حضرت علی نے۔ دونوں نقطے نظر دیکھئے، ایک طرف فریق مخالف کے نقطے نظر کی تغلیط نہیں ہو رہی ہے اور وہیں سنت رسول کی برتری بھی ہو رہی ہے۔
اس طرح مسائل کا ایک مسائل کی ایک مقدار وہ ہے مختلف فی مسائل کی، جہاں راجح اور مرجوح اور افضل اور مفضول کا اختلاف ہوتا ہے، صحیح اور غلط کا نہیں، اور وہیں مسائل کی مختلف فی مسائل کی ایک مقدار ایسی ہے جہاں اختلاف واقعتاً صحیح اور غلط کا ہے. کیسے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس مسئلہ آیا. مسئلہ یہ تھا، ایک شخص کی شادی ہوئی اور رخصتی سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا. اب دلہن کے گھر والے، لڑکی کے گھر والے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس ہیں. کئی مسائل تھے، نکاح تو ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی، رخصتی سے پہلے شوہر کا انتقال ہو گیا. اب کیا اسے عدت گزارنی ہے؟ کیا میراث ملے گا؟ کیا حق مہر ملے گا؟ کیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دینے کے لیے پورا ایک مہینہ لگایا. اللہ اکبر، کیا احتیاط تھا صحابہ کا. میں ایک مہینہ لگایا، کئی بار وہ آتے رہے جاتے رہے، پوچھتے رہے، کہا بعد میں آؤ، بعد سوچتے رہے. ایک مہینہ بعد جواب دیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے، کہ دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ عورت مہر کامل کی مستحق ہے، پورا مہر ملنا چاہیے عورت کو، اور میراث بحیثیت بیوی جو ہے میراث میں بھی اس کا حق ملنا چاہیے، اور بحیثیت بیوی 4 مہینے 10 دن کی عدت بھی اسے گزارنی چاہیے. یہ کہنے کے بعد عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا، یہ میرا فتویٰ ہے، ان کان صوابا فمن اللہ وان کان خطأ فمنی ومن الشیطان. فمنی ومن الشیطان، اللہ ما ابن. اچھا، اس کے بعد معقل بن سنان الاشجعی رضی اللہ عنہ جو مجلس میں ایک صحابی تھے، اٹھ کے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے خاندان کی خاتون بروہ بنت واشق کے ساتھ بھی ایسا ہی مسئلہ پیش آیا تھا، اور بعینہ وہی فتویٰ پیارے نبی کا تھا جو فتویٰ آپ نے دیا ہے. فرماتے ہیں راوی حدیث، اس دن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو اتنی خوشی ہوئی کہ زندگی میں کبھی وہ اتنا خوش نہ ہوئے، اور حق تھا انہیں خوش ہونے کا. یہاں علامہ ابن قیم اس حدیث پہ بحث کرتے ہوئے کہتے ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا یہ کہنا، وَإِن كَانَ خَطَأً فَمِنِّي وَمِنَ الشَّيْطَانِ، کہ اگر میرا فتوہ اگر پیارے نبی کے فتوے کے موافق نہ نکلے تو سمجھو کہ یہ شیطانی وسوسہ ہے. یہ تو علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، اس سے پتا چلا کہ مسائل کا سارا اختلاف راجح مرجوح اور افضل مفضول کا نہیں ہوا کرتا ہے، اس میں صحیح اور غلط کی بھی ایک مقدار ہوتی ہے. حضرات، چاہے پہلی نوعیت کا اختلاف ہو یا دوسری نوعیت کا اختلاف، یہ بات تو طے ہے. اسلاف کے اسوے سے یہ بات تو طے ہے، یہ اختلاف ہمیں مختلف صفوں میں بانٹتا نہیں ہے. ہمارے دلوں میں دوریاں نہیں پیدا ہونی چاہیے. ابھی آپ نے حدیث کا حوالہ سنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی، حضرت عثمان پہ نکیر کی کہ 2 کی جگہ آپ 4 پڑھ کے غلطی کر رہے ہیں، نکیر کی کہ آپ 2 کی جگہ پیارے نبی نے 2 پڑھی تھی، آپ 4 پڑھ رہے ہیں، آپ غلط کر رہے ہیں. لیکن انہی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے پیچھے انہوں نے 4 رکعت پڑھی، اور پوچھنے پر بتایا کہ الخلاف و شر، میں ایک مسئلے کو بنیاد بنا کر مسلمانوں کی صفوں میں انتشار نہیں پیدا کرنا چاہتا. اور حضرات، امام شافعی رحمت اللہ علی، یونس الصدفی رحمت اللہ علی کہتے ہیں، مجھ میں اور امام شافعی رحمت اللہ علی میں ایک مسئلے میں بحث ہو گئی. کافی بحث و مباحثے کے بعد مجلس ختم ہوئی، ہم باہر نکلے تو امام شافعی نے میرا ہاتھ پکڑ کے کہا، یا ابا موسیٰ الا یستقیم ان نکون اخوانا وان لم نتفق فی مسئلہ. کہا کہ ابو موسیٰ، تم اور میں، ہم دونوں بھلے سے اس مسئلے میں متفق نہ ہو سکے ہوں، تمہارا نقطہ نظر اور ہے، میرا نقطہ نظر اور ہے، کیا ہی اچھا ہوگا کہ یہ چیز ہماری اخوت کو مقدر نہ کرے. اور حضرات، ایک دو مسئلے کی بات نہیں، صفین اور جمل کا جو اختلاف ہے آپ کو معلوم ہے. اللہ اکبر، صفین اور جمل کے وقت جو ماحول بنا تھا آپ کو معلوم ہے. لیکن دیکھو کہ صحابہ، اللہ اکبر، اپنے اختلافات کو بھی اپنے اختلافات میں بھی کتنے مخلص تھے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ جمل میں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے خلاف آئے تھے، اور آپ کو معلوم ہے کہ جمل میں وہ شہید بھی ہو گئے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ جو حضرت علی کے مقابلے میں آئے تھے، بعد میں حضرت علی حضرت طلحہ بن عبید اللہ کے فرزند سے جب ملاقات کرتے، ان کا ہاتھ پکڑ کے کہتے کہ دیکھو، میں سمجھتا ہوں سچ ہے
कि मैं तुम्हारे वालिद के मुकाबले में खड़ा हुआ, तुम्हारे वालिद मेरे मुकाबले में खड़े हुए, लेकिन मुझे यकीन है कि मेरा और तुम्हारे वालिद का शुमार अल्लाह के उन बंदों में से है जिनके बारे में कुरान कहता है वनज़अना मा फी सुदूरहिम मिन गिल्लिन इख्वानन अला सुरुरिन मुतक़ाबिलीन, कि हम जन्नत में दाखिल करने से पहले हमारे जन्नती बंदों के दिलों में जो कीना कपट होता है वो निकाल के उनके दिलों को साफ करके दाखिल करेंगे और वो भाई भाई बनकर एक दूसरे के साथ खुश रहेंगे। मैं अपनी इस तकरीर को शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया के दो छोटे से इक्तिबासात पे ख़त्म करता हूँ। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह असलाफ का नुक्ते नज़र बयान करते हुए फरमाते हैं वतनाज़ऊ फी मसाइल इल्मिया وتنازعوا في مسائل علمية اعتقادية كسماع الميت صوت الحي وتعذيب الميت ببكاء أهله ورؤية محمد صلى الله عليه وسلم ربه قبل الموت مع بقاء الجماعة والألفة کہ اسلاف میں صحابہ میں تابعین میں ان تمام مسائل میں اختلافات رہے، مردے سنتے ہیں کہ نہیں، اور گھر والوں کے رونے سے قبر میں عذاب ہوتا ہے کہ نہیں، پیارے نبی کو دنیا میں اللہ تعالیٰ کا دیدار حاصل ہے کہ نہیں، ان مسائل میں اختلاف رہا لیکن کبھی ان کی اجتماعیت کا شیرازہ نہیں بکھرا، کبھی دلوں میں الفت کی جگہ قدورت نہیں آئی۔ ایک اور جگہ شیخ الاسلام فرماتے ہیں جلد نمبر 19 صفحہ 122، ایک اور جگہ فرماتے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ كانوا يتناظرون في المسائل العلمية والعملية مع بقاء الألفة والعصمة وأخوة الدين ولو كان كل ما اختلف مسلمان في شيء تهاجرا لم يبق بين المسلمين عصمة ولا أخوة۔ کہا کہ صحابہ بہت سارے علمی مسائل میں نظریاتی اختلاف تو رکھتے تھے لیکن یہ ان کی اخوت اور ان کے درمیان جو اخوت اور بھائی چارگی کا جو رشتہ تھا وہ رشتہ کبھی متاثر نہیں ہوتا تھا۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی اختلاف کے وقت ہمیں آداب کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔